गंबट से आपको बताते चले, गंबट में सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कॉन्फ्रेंस का अहतमाम किया गया। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में गंबट के 20 से ज़ायद स्कूल के तलबा और तालिबात ने शिरकत की। तलबा और तालिबात के दरमियान नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरतुन्नबी पर तकारीर में मुकाबला चात हुए। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तकरीर में कामयाब तलबा और तालिबात को हौसला अफजाई के लिए शीट्स दिए गए। गंबट के होटल में सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का अहतमाम किया गया। कॉन्फ्रेंस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर शुरका ने गुफ्तगू की। कॉन्फ्रेंस का अहतमाम माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से किया गया। तकरीर में ASP गंबट नुमान जफर ने बतौर मेहमान ने खुसूसी शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में शुरका ने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत क़यामत तक इंसानों के लिए बेहतरीन नमूना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल पैरा होकर दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल की जा सकती है। सीरतुन्नबी पर तलबा और तालिबात के मबैन नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरतुन्नबी पर मुकाबला चात हुए। कामयाब तलबा और तालिबात को इनामात भी कॉन्फ्रेंस का आज यहाँ गंबट शहर में इनेकाद किया गया है। तो मैं समझता हूँ ये बहुत ही एक खराज तहसीन पेश करने वाली बात है, क्योंकि एक बहुत ही अहम और हम सब के दिल के करीब मौजू है। और इस पर मैं देख रहा हूँ कि तमाम शोबा एजाद के लोगों ने इसमें शिरकत की है। और यहाँ पे ख़ास तौर पे जो हम बच्चों की बात करें, मुख्तलिफ़ स्कूलों के स्टूडेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, अपने टैलेंट का मुजाहरा किया तकारीर के सूरत में और नात खानी की सूरत में, जिसको जितना अप्रिशिएट किया जाए कम है। और हम देख रहे हैं कि एक बहुत ही अहम दर्स जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी की मुबारक तालीमात के हवाले से जो मरकज़ी सदर हैं जनाब हाफिज़ मोहम्मद रफ़ीक सुमरो साहब और गंबट की जो इंजाम है उनके जो मेज़बान है साईं मोहम्मद रज़ी सुमरो साहब की तरफ से आज सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो गंबट की मुकामी होटल में प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया है। इसमें तमाम स्कूल जो हैं उनके बच्चों को बुलाया गया है, जिस पे दोनों जहां के आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पे उसकी सीरत पे जो है आज बात करने के लिए कि बच्चों को मौका फराहम किया गया है। हम समझते हैं कि तहरीक अमन पाकिस्तान ने जो आज प्रोग्राम अरेंज किया है बच्चों के हवाले से, और उनको ये बताया गया है कि हमारे दोनों जहानों के आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एहसानमंद हूँ मोहतरम जनाब रफ़ीक अहमद सुमरो साहब और मोहम्मद रज़ी सुमरो साहब का, जिन्होंने ये प्रोग्राम सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस में जो है मुनक़्क़िद किया हुआ है। और ये हमारे शहर गंबट में जो है ये तकरीरी और नात कंपटीशन जो है इसमें ज़बरदस्त प्रोग्राम मैंने देखा है कि अभी तक जज साहबान जिन्होंने वो उनको जज कर रहे हैं। रिज़ल्ट तो ज़ाहिर सामने आएगा और बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है। लेकिन मैं ये कि ज़रूर कहना चाहूँगा कि सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस पे जितना भी मौजू आप ले लें, लेकिन मौजू हम कभी कंप्लीट नहीं कर सके। वो इसलिए कि सरकार मदनी वो रहमतुल आलमीन है, ना सिर्फ रहमतुल आलम इस्लाम के लिए, आलम दुनिया के लिए रहमतुल आलमीन है। और उनका मौजू जो है वो न किसी ने आज तक कंप्लीट। ये तहरीक अमन पाकिस्तान ने सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो प्रोग्राम रखा है, तो तहरीक अमन पाकिस्तान, दरअसल बात यह है कि इस्लाम मज़हब ही जो है वो अमन और सलामती का है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत के मौके पे तहरीक अमन पाकिस्तान का सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करना इंतहाई एक खूबसूरत मौका है, बरमहल है। और हमारे नौजवानों को इसमें अपनी टैलेंट दिखाने का, लियाकतें दिखाने का भरपूर मौका मिलता है। और मरकज़ी मिलाद कमेटी फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम तकरीब तकसीम इनामात TMA हॉल में हाजी मुनीर अहमद नौरानी की सदारत में इनेकाद पजीर हुई, जिसमें शहर भर में महाफिल मिलाद जलूस और बेहतरीन गलियां और गाड़ियां सजाने वाले अशकान रसूल में इनामात तकसीम किए गए। मिलाद कमेटी जिना टाउन के सदर मियाँ राशिद महमूद ने हाजी मुनीर अहमद नौरानी चौधरी असगर अली गुज्जर को खुसूसी पगड़ी पहनाई। हाजी मुनीर अहमद नौरानी ने मिलाद कमेटी जिना टाउन को खुसूसी इनाम से नवाजा। तकरीब में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मरकज़ी रहनुमा मलिक बख्श इलाही, मलिक अदनानुल हक, जनरल सेक्रेटरी मिलाद कमेटी के अलावा अहले सुन्नत वल जमात की तंजीमों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। मुख्तलिफ सरकारी महकमों के अफसरान भी शरीक थे। हारूनाबाद में मुबैना तौर पर जहरीले शुआर में खाने से 35 बच्चों की हालत गैर हो गई।
ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ہارون آباد میں مختلف فیملیز کے بچوں نے ایک ہی شوارما شاپ سے شوارمے خریدے تھے اور شوارمے کھانے کے کچھ دیر بعد ہی بچوں کی حالت بگڑنے لگی، جس کے باعث بچوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ ایمرجنسی میڈیکل آفیسر کا کہنا ہے کہ بچوں کو فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، ان کو طبی امداد فراہم کر رہے ہیں۔ بچوں کی تعداد تقریباً 35 ہے جو اب تک ہمارے پاس آئے ہیں۔ ہسپتال میں داخل بچوں کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ بچوں نے شوارما کھایا جی، اس کے بعد ہمارے ماشاءاللہ بچے ہیں، بھتیجے ہیں، کسی کو بخار ہو گیا، کسی کے پیٹ میں درد ہو گیا، کسی کو موشن لگ گئے، کسی کو الٹیاں شروع ہو گئی۔ تو اس سلسلے میں ہم سب کو اکٹھے جو ہیں ادھر لے کے آئے ہیں ہاسپٹل میں۔ ان کا ماشاءاللہ ٹریٹمنٹ تو ہوا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس چیز کو دوبارہ نہ دہرایا جائے۔ اگر تو دکان میں کچھ خرابی ہے، شوارما کھایا تھا اس میں کچھ خرابی ہے تو ان کو دیکھا جائے، چیک کیا جائے۔ تو بس یہی ہماری ڈیمانڈ ہے جی۔ جب کوئی بڑا بزنس مین اور کوئی بڑا آفیسر کسی کے گھر مہمان آتا ہے تو دوسرا انسان اس کی بڑی مہمان نوازی کرتا ہے، کیونکہ اس کو مطلب ہوتا ہے کہ یہ انسان مشکل وقت میں اس کے کام آ سکتا ہے۔ لیکن جب کوئی غریب انسان اس کے گھر مہمان آتا ہے تو وہ اس کی مہمان نوازی نہیں کرتا، کیونکہ اسے اپنا مفاد نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ اگر مفاد نظر آتا تو وہ مہمان نوازی کرتا۔ انسان جو کہ مسلمان ہیں، انہیں چاہیے کہ دنیا کی مختصر زندگی میں وقت گزارتے ہوئے اور ہمیشہ کی زندگی آخرت کی تیاری کرتے ہوئے اللہ کی رضا کی خاطر غریب مہمان کی عزت اس طرح کرے جیسے امیر مہمان کی عزت کی جاتی ہے، اور مہمان اگر مزدور ہو تو اس کی عزت اسی طرح کی جائے جیسے کسی بڑے آفیسر کی عزت کی جاتی ہے۔ جب آپ کسی غریب انسان کی مہمان نوازی کرو گے تو آپ کے رویے کی وجہ سے اس کے چہرے پر جو مسکراہٹ ہوگی اور دل سے جو دعا نکلے گی وہ آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کر دے گی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں 6 اگست کاپر سٹور چوک میں قبضہ مافیا کے خلاف ایک بڑا اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کیا گیا۔ اینٹی انکروچمنٹ آپریشن ڈی ایس ریلوے محمد حنیف کی ہدایت پر ڈپٹی ڈی ایس ریلوے عمران مشال کی نگرانی میں ہوا۔ آپریشن کے نتیجے میں قبضہ مافیا سے 7 مرلہ کمرشل زمین واگزار کروا لی گئی۔ آپریشن کے دوران 8 شاپس سیل جبکہ بڑے سائن بورڈز بھی اتار لیے گئے۔ قبضہ مافیا سے واگزار کروائی گئی کمرشل پراپرٹی کی مارکیٹ ویلیو 50 کروڑ سے زائد ہے۔ اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کے دوران قبضہ مافیا کی جانب سے مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑا، تاہم اینٹی انکروچمنٹ آپریشن ایس پی ریلوے رانا افتخار کے تعاون سے مکمل کر دیا گیا۔ آپریشن کے دوران انسپیکٹر آف ورکس یاسر عرفات کی کارکردگی کو بھی سراہا گیا۔ قبضہ مافیا کے خلاف آخری حد تک جائیں گے۔ ڈی ایس ریلوے ڈپٹی ڈی ایس ریلوے کی بریفنگ، ریلوے پراپرٹی کی 1-1 انچ کی حفاظت یقینی بنائی جائے گی۔ ڈی ایس ریلوے کی بریفنگ، قبضہ مافیا کسی رعایت کے مستحق نہیں، تاہم قبضہ مافیا سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ سرائے عالمگیر سے آپ کو خبر دیں کہ شاہد افضل کی رپورٹ کے مطابق صدر انجمن قصابہ سرائے عالمگیر نذر حسین قصاب کے صاحبزادے اور انعام علی تجمل حسین علی ریاض کے بھائی اور سابق چیئرمین سید شفاقت حسین شاہ قاضی واکر راجہ نثار احمد کے بھتیجے عثمان علی کی عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب نواب میرج ہال جی ٹی روڈ سرائے عالمگیر میں منعقد ہوئی۔ معزز مہمانوں کا استقبال چیئرمین سید شفاقت حسین شاہ، راجہ نثار احمد، صدر انجمن قصابہ نذر حسین، ملک عمیر زبیر پٹواری اور دیگر نے کیا۔ عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب میں سابق ایم این اے ملک حنیف ایوان، سابق ایم این اے ملک جمیل ایوان، سابق چیئرمین راجہ طاہر حبیب، سابق ایڈمنسٹریٹر مارکیٹ کمیٹی ملک توقیر یعقوب ٹیپو، صدر انجمن تاجران سرائے عالمگیر ملک جمشید ایوان، سابق کونسلر چودھری مظفر حسین، سابق کونسلر چودھری غضنفر بھولا، راجہ سہیل صدیق پٹواری، راجہ نوید ایڈوکیٹ، چیئرمین عمران بٹ عرف مانا بٹ، راجہ فیصل فرنیچر والے، حاجی راجہ عبدالغفار مرزا آصف، راجہ امجد کریالہ، چودھری کیسر ایڈوکیٹ، سب انسپیکٹر پولیس چودھری عارف گجرات، ٹھیکیدار چودھری محمد الیاس پیر خانہ نکا، سیٹھ محمد عارف، سیٹھ عارف شیخ شبیر حسین، راجہ اقبال اسمبلی کے علاوہ ممتاز سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ معززین علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔
ٹیکسلا سے آپ کو بتاتے چلیں بیورو چیف ہمایوں خاجدون کی رپورٹ کے مطابق کرائم کا خاتمہ میری اولین ترجیح ہے، سماج دشمن عناصر کا ڈٹ کر مقابلہ کروں گا، ایس ایچ او ٹیکسلا کی بریفنگ۔ ایس ایچ او ٹیکسلا چودھری محمد رفیق نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ایک کیٹیگری کے 2 اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزم سکلین عرف گینڈا جو کہ 2019 سے 395 سنگین مقدمات میں اشتہاری تھا، جبکہ ملزم خالد حسین اغوا برائے تاوان میں 2019 سے اشتہاری تھا۔ چودھری محمد رفیق نے اپنی ٹیم کے ہمراہ دن رات کوشش کر کے ملزمان کو پابند سلاسل کر دیا۔ اس موقع پر ایس ایچ او کا کہنا تھا کہ ٹیکسلا شہر اور گردنوا میں امن و امان قائم رکھنا میری ذمہ داری ہے۔ سماجی حلقوں نے اس بہترین کارروائی پر تھانہ ٹیکسلا کی ٹیم کو نیک تمناؤں سے دعائیں دیں۔ خبروں کے سلسلہ کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں ضلع نوشہرہ کا، جہاں پر ہمارے بیورو چیف مطہر شاہ کی رپورٹ کے مطابق عوامی نیشنل پارٹی کا اہم اجلاس خانقوہی کے مقام پر منعقد ہوا، جس میں علاقہ نظام پور کے اداروں کے علاوہ جنرل سیکرٹری تحصیل جہانگورہ نیاز علی، صدر تحصیل جہانگورہ زاہد خان نے شرکت کی۔ سابق وزیر اور صوبائی رہنما عوامی نیشنل پارٹی مسعود عباس نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم اب کے ساتھ نئی حلقہ بندی کے خلاف شانہ بشانہ کھڑے ہیں، کیونکہ نئی حلقہ بندی میں نظام پور کے 4 یونین کونسلوں کے ساتھ حقیقت میں زیادتی ہوئی ہے، جس کے لیے ہم آپ کے ساتھ مل کر سیاسی اور قانونی جنگ لڑیں گے۔ سابق وزیر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے زمینی اور جغرافہ حقائق کو اکثر نظر انداز کر کے نظام پور کے 4 یونین کونسلوں کو ایک تحصیل سے نکال کر نوشہرہ کے سب سے آخر تحصیل کے حلقہ میں شامل کیا، جو سراسر غلط ہے۔